साथ और वफादारी के साथ अंजाम दूंगा कि मैं हर हाल में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ और रियायत बिला रगबत व अनात कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा। सब कुछ तुम्हारे हाथ में था तो ये जरूरत ही क्या थी पीछे हटने की? मैं अगर बताना चाहूं भी ना तो मैं बता नहीं सकता, मगर ये जरूर बता सकता हूं कि मुझे इस गेम से निकालने वाला कौन है। कौन है? वही जिसका सबसे ज्यादा फायदा हुआ है। सबसे ज्यादा फायदा ये शहीद होगा बेचारा। ता जब अदा जोड़ो वे उमोश इस्तेमाल ये नौ खला समझ पर खनिस तबख्शे तर टिक पाए چکم لاسونه کار کوي باید چې د هغې برخه هم پکې شې وي تا ته ما ډېر کار کړی دی خور دا ته واخه بله په بېزه واخم شه زه ځم ور دپاره به څه پیسې هم راوړم कहाँ जा रही है? ओए नाम तो बता दो। कहाँ जा रही Zermina! God, where the hell is she? Zermina! She's slow. I swear. I know. Yusuf. I told you like 30 minutes ago to get me a glass of milk. Do you not understand? Get me a glass of... Can you please translate? Dude. He wants milk. Dude. Okay? Woman, do you get it? Dude. Go get I'm it. I'm going to be late. تز ما کومک وکا چی تر ما کورا پر ورسه هز ما کوم ازده ده تا درزا ما در داخل بو تیر که اون دمه آیا ایک من یہ پولیس نہ تو شواہد اکٹھے کر رہی ہے اور نہ ہی ہماری عوام گواہی دیتی ہے ایسا لگتا ہے کہ اس ظلم میں ہم سب شامل ہیں اب میں کیا کروں ہمدردی سب مجھ سے کرتے سب کو یہ یقین ہے کہ میں سچ کہہ رہا ہوں لیکن پریکٹیکلی کوئی بھی میری مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے وہ کر نہیں سکتے دیکھیے نا جب تک وہ سی ایم ہے آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے بلکہ اب اس کے کارندوں کا بھی کچھ نہیں کر سکتے میرے پاس
زمین کا ایک ٹکڑا ہے. میرا خیال ہے کہ اگر میں اسے بیچ دوں تو آپ کی فیس ادا کر سکتا ہوں. میری فیس ادا کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. جب تک سانپ کا سر نہ کاٹ دیا جائے تب تک اس کی گرفت ڈھیلی نہیں پڑتی. سانپ کا سر کاٹنا پڑے گا. سر ٹارگیٹ سے آؤٹ آف ہینڈ سر, دیکھ لو. میجر صاحب کا سٹائل ہے سر, دو بلٹ گردن میں. ہم نے نمبر بنانے ہیں, بندہ ڈاؤن کرنا ہے. جی السلام علیکم. اور جی اگر آپ نے این جی او جانے تو میں نہیں جاتا ہوں. سبانا بل سبا کل نہ پرسو. او جی پرسو میں نہیں ہونا, جمعے جمعے کو جمعہ. تو سمرا لوا نہیں سڑائی کدل دخل گوا کے تینو بیا جاؤ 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 کھالو. بھابھی یہ شوق سے نہیں کھاتی, اسے میں کھلاتا ہوں, آپ تھک جائیں گی. اصل بھائی بچے کو کھلانے سے کون تھکتا ہے. کنٹرول 211 اوور. ریون کلیئر سر, کائنڈلی فون پہ آتے ہیں. اوکے ایکسکیوز می. بھائی آپ نے کچھ سوچا؟ کس بارے میں بھابھی؟ اوفو اسد بھائی, اتنی لمبی زندگی پڑی ہے, کیسے گزرے گی؟ بھابھی دیکھیں پھر سے نہیں ہوتا یہ مجھ سے, چل رہی ہے. ہیلو کیا سی ایم پہ اٹیک ہوا ہے؟ از ہی اوکے؟ بچ گئے وہ, سیکیورٹی والے بےچارے شہید ہوئے. گھس رہے ہو سارے تم لوگ بہن, جاہل ناکارا. گاؤں کے غریبوں پہ بدماشی دکھا سکتے ہو, شراب اور عورت سپلائی کرنے کے علاوہ اور کوئی کام آتا ہے تمہیں؟ تم لوگوں پر رہا میری ساری محنت برباد ہوگی. اور تم, مجھے وہ صدر والی سیکیورٹی چاہیے. سر وہ فیڈرل کو مل سکتی ہے, پروونسز کو نہیں ملتی سر. سی ایم ہوں میں, مجھے وہ سیکیورٹی چاہیے. ہم نے سیکیورٹی کے جو پروپوزلز مانگے تھے ان میں سے کچھ لوگ ملنے کے لیے آگے ہیں سر. ٹھیک لوگ ہیں سر؟ ریٹائرڈ ایس ایس جی کے جنرل ہیں سر, بہت ایکسپیرینس ہے. بلاؤ ان کو. لیکن سر انہوں نے پہلے کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز دی ہوئی ہیں سر. کیا یہ؟ سر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو کچھ ویپنز کے لائسنسز چاہیے, کچھ اکوپمنٹس چاہیے, اور سر انہوں نے پورے سی ایم ہاؤس میں سی سی ٹی وی کی ڈیمانڈ کی ہے. ناٹ پاسبل سر, میں بھی یہی کہہ رہا ہوں. جہاں آپ کے جو آپ نے سویٹ بنوایا ہے سر اور آپ کا آفس ہے, وہاں کچھ باتیں بھی ہوتی ہیں ضروری جو کہ سی سی ٹی وی میں نہیں آنی چاہیے. وہاں پر بالکل بھی کیمراز نہیں لگیں گے. بلاؤ ان کو. جی سر.
السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹی. مائی سن اسد. تو آپ لوگوں کو کیسے یقین ہے کہ آپ لوگ مجھے پروٹیکٹ کر سکتے؟ ایس ایس جی ہیں سر ہم. وی آر دا بیسٹ ان دا ورلڈ. کیا پیسے لیں گے آپ لوگ؟ ہم ذرا مہنگے ہیں سر. وجہ؟ ہم سمجھتے ہیں سر کہ آپ کی زندگی بہت زیادہ قیمتی ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے جواب پسند آیا آپ کا. ایک سال کا ایگریمنٹ, فرسٹ 3 months پروبیشن. ٹھیک ہے سر, ریکوائرمنٹس لکھی ہیں وہ ذرا پوری کر لیجیے گا. سلائٹلی چینجز ہوں گی بٹ اپروول مل جائے گا آپ لوگوں کو. تھینک یو. یار اسد, آئی ایم ناٹ گیٹنگ اے گڈ فیلنگ اباؤٹ دس یار. وائی ڈیٹ؟ وہ یار بڑا ٹیکسنگ ٹاسک ہے, پھر کانفلکٹ بھی بہت زیادہ ہوگا. اور پھر میں سوچ رہا ہوں کہ یہ جو فیوڈل قسم کا چیف منسٹر ہے, اس کو ہم پروٹیکٹ کر کے صحیح کر رہے ہیں؟ ڈیڈ یہ سارے ہی فیوڈل ہیں اور لوگوں نے چوز کیا نا ڈیڈ. آپ یہ دیکھیں, اٹس گڈ منی, اٹس اے ہائی پروفائل کانٹریکٹ. ہمیں اپنی مرضی کی اکوپمنٹ ملتی ہے اینڈ وی آر پروفیشنلز, دس از واٹ وی ڈو. پالیٹکس سے ہماری کیا لینی دینی ڈیڈ؟ پالیٹکس سے سب کو لینا دینا ہوتا ہے بیٹا جی. وی آر ناٹ مرسنریز, یہ ہمارا اپنا ملک ہے یار. ارے چل تو اپنا کام کر, میں عروج کو لے کے جاتا ہوں گھر. اولا کا زشا سو. رمضان نہیں ہوں, میرا نام نادر شاہ ہے. او جی او غلطی ہو گئی. رمضان صاحب کہاں رہتے ہیں اس محلے میں؟ کسی اور محلے میں ہوگا, مجھے معلوم نہیں ہے. او جی شکریہ. ایکسکیوز می سر, پلیز اپنا میٹل کا تمام سامان یہاں رکھ دیجیے. ادھر سب کے سامنے بابا. سر اپنا تمام میٹل کا سامان یہاں رکھ دیجیے. تمہارے سی ایم کا خاص آدمی ہوں, اگر تو تاون کرے نا تو پرموشن کروا دوں. پلیز سر میں آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں. چوری تجھ کو بولا نا کہ رجب نے تو آج تک ہمیں اپنے باپ کی بات. میجر صاحب میرے آرڈرز کا بالکل بھی یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ میرے ہی لوگوں کو پیٹنا شروع کر دیں گے. معافی مانگو ان سے. سر اس وقت جو آپ کے آرڈرز تھے وہ یہ تھے کہ کوئی ویپن لے کے نہیں آ سکتا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر میں ویپن لے کے آئیں تو آپ ہمیں بتا دیجئے, ہم انہیں ویپن لانے دیں گے. اس وقت ہم نے آپ کے آرڈر کے مطابق کام کیا سر. اس سوال کا جواب میں آپ کو سوچ کر دوں گا, جائیے آپ. تھینک یو. جی سر. سائیں ادھر پٹائے. سائیں درد ہوتا ہے. تو چھوری سے پٹائے. سائیں وہ عام چھوری نہیں ہے, مردوں سے باہر ہی آتا اس کا. سائیں پینٹیں شرٹیں پہنو گے تو پھر ٹیڈی ہو جاؤ گے. او کیا لے جی, او بڑے دن ہو گئے تسی نظر ہی نہیں آئے. او ناراض جے لگ دیو.
उस दिन थोड़े अब्बा जी सी।